उकाबे रूह जब बेदार होती है जवानों में, उकाबे रूह जब बेदार होती है जवानों में, तो नजर उनको आती है अपनी मंजिल आसमानों में। स्टूडेंट्स के लिए कामयाबी जो है ये एक शम्मा की मानिंद होती है जिससे वो हर एक इंसान को रोशन करवाना चाहते हैं, लेकिन इस कामयाबी को हासिल करने के लिए उनके पास एक हथियार जरूरी होना चाहिए। जैसे एक सिपाही जंग के अंदर जाता है अपने हथियार लेके, इसी तरह एक स्टूडेंट जो उसका जंग का मैदान होता है, वो एग्जाम हॉल होता है, लेकिन इस एग्जाम हॉल में जाने से पहले उसको हथियार चलाने आने चाहिए। इसके हथियार जो होते हैं वो उसकी कलम और किताबें होती है। जब इस कलम और किताबों को इसने अपना प्यार, इसने अपनी जान बनाया होगा, तब ही ये जो है अपनी जंग में यानी अपने एग्जाम में कामयाब हो सकता है। तो कामयाबी हासिल करने के लिए एक स्टूडेंट को अपने दिल के अंदर, अपने दिमाग के अंदर एक चिंगारी होनी चाहिए। वो चिंगारी किस चीज की होनी चाहिए? वो चिंगारी मेहनत की होनी चाहिए। अगर आप लोग ये चिंगारी अपने दिल के अंदर, अपने दिमाग के अंदर नहीं रखोगे तो कामयाबी कैसे आप हासिल करोगे? कामयाबी की वजह से लोग जो है आप लोगों को इज्जत दे देते हैं, कामयाबी की वजह से आप लोगों की कद्र कीमत जो है बच जाती है। आजकल जो है स्टूडेंट प्रिपेयर कर रहे हैं बोर्ड एग्जाम्स के लिए, यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के लिए, तो उन सारे स्टूडेंट्स से मेरी एक बात है कि आप जो है एक शम्मा हो, आप एक सूरज हो जिससे ये सारा दुनिया जो है वो रोशन हो सकता है। लेकिन रोशन होने के लिए आप लोगों को अपने आप को जलाना पड़ेगा। जलाना किस चीज में पड़ेगा? जलाना मेहनत में पड़ेगा, जलाना मशक्कत में पड़ेगा। जब आज आप पढ़ोगे, आज आप लिखोगे, आज आप एग्जाम के लिए प्रिपेयर करोगे, तभी जाके आप लोग कामयाब हो जाएंगे। जब आप लोग कामयाब हो जाओगे तो सारे आप पे रशिक करेंगे, वो कहेंगे कि काश मैं इसकी तरह होता, काश मैंने इसकी तरह मेहनत की होती, तो मैं भी ऐसा होता। तो सारे स्टूडेंट जो है उन्हीं से एक रिक्वेस्ट है, मेहनत करे, मशक्कत करे। फिर नीट क्या चीज है, जेई क्या चीज है, साइंटिस्ट क्या चीज है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी क्या चीज है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की क्या चीज है, एस्ट्रोनॉट क्या चीज है। दुनिया में जो भी आप लोग चाहोगे वो आपको मिलेगा। शर्त एक है कि आपने मेहनत करनी है, मेहनत के बगैर कुछ हासिल नहीं होगा। आप लोगों के पेरेंट्स अपना खून पसीना एक करते हैं, खुद भूखे रहते हैं, आपको पढ़ाते हैं, आपको वो सारी चीजें दे देते हैं जिसकी आपको जरूरत होती है, जिसकी आपको तड़प होती है। वो कम खाना खाते लेकिन आपको फी दे देते हैं, वो कम सोते हैं लेकिन आपको आराम करने के लिए बिस्तर दे देते हैं। वो इन ठिठुरती सर्दियों में खुद जो है सर्दी बर्दाश्त करते हैं, आपको एक कांगड़ी दे देते हैं, आपको एक बुखारी दे देते हैं, आपको एक वाटर बोतल दे देते हैं। ये सारी चीजें इसलिए देते हैं क्योंकि उनको पता है कि हम लोगों की औलाद जो है वो मेहनत करेगी, मशक्कत करेगी, एक तो अपना नाम रोशन करेगी, साथ साथ हमारा यानी पेरेंट्स का नाम रोशन करेगी, हम लोगों के समाज का नाम रोशन करेगी। आज चूंकि कंपटीशन का जमाना है, कंपटीशन के जमाने में अपने आपको कामयाब करने के लिए सबसे बड़ा हथियार जो है वो है मेहनत। ये कुछ चंद दिन रह गए हैं स्टूडेंट्स को, पर्टिकुलरली बोर्ड्स एग्जामिनेशन जिन स्टूडेंट्स का है, तो वो मेहनत करे इन दिनों में, वो दिन रात एक करके मेहनत करेंगे और इंशाल्लाह आने वाले समय में वो सूरज की तरह चमकेंगे। उनकी रोशनी से सारा समाज, सारा मुल्क, सारी दुनिया जो है वो रोशन हो जाएगी। लेकिन बच्चों सिर्फ और सिर्फ इसके लिए एक चीज दरकार है, वो दरकार है मेहनत। एक प्रोवर्ब एक है, रब ज़िदनी इल्मा, ऐ खुदा मुझे नॉलेज से, मुझे इल्म से मुअत्तर कर दे। लेकिन नॉलेज भी वही हासिल कर सकता है जो इस पे मेहनत करे। बिना मेहनत के कुछ नहीं मिलता आपको। मेहनत जब तक ना करोगे तब तक कुछ हासिल नहीं होगा। बाकी जितनी भी सारी चीजें हैं वो बेकार है।
اگر آپ لوگوں کے پاس علم ہے، علم کی وجہ سے آپ لوگ ہر کسی کو اپنی اور مائل کر سکتے ہو، پھر نوکری کیا بات ہے، کوئی کورس کیا بات ہے، دنیا کی کوئی بھی چیز جو ہے آپ لوگ حاصل کر سکتے ہو۔ آپ کے پاس اگر علم ہے تو آپ خدا کے نزدیک ہو، لیکن اگر آپ لوگ لا علم ہو، آپ کو کسی چیز کے بارے میں علم نہیں ہے، تو آپ لوگ ایک جانور کی طرح ہو۔ تو علم حاصل کرنا ہر ایک مسلمان پہ، ہر ایک انسان پہ فرض ہے، بیسک نیسیسٹی ہے علم کرنا، علم حاصل کرنا۔ اور اس علم کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو اپنا خون پسینہ، آپ کو رات کی نیندیں جو ہے وہ حرام کرنی ہے، تب جا کے آپ لوگ کامیاب ہو سکتے ہو۔ کیونکہ ہر ایک سماج کے ہر ایک فرد پہ، پہلے آپ کے پیرنٹس کے، پہلے آپ کے بھائی بہن کے، پھر آپ کے رشتہ دار، پھر آپ کے ہمسایہ، پھر آپ کا گاؤں، پھر آپ کا ٹاؤن، پھر آپ کا ڈسٹرکٹ، پھر آپ کی اسٹیٹ، پھر آپ کی کنٹری، اس کی نظر آپ پہ ہوتی ہے کہ یہ بچہ کیسا کرے گا، یہ آگے جا کے کیا کر سکتا ہے، آگے جا کے دنیا کی کوئی بھی چیز حاصل کر سکتا ہے، لیکن اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے اس کو محنت حاصل کرنی ہے۔ محنت کے بغیر کچھ نہیں ہے، محنت کوئی بڑا ہتھیار نہیں ہے، بس اپنے آپ کو کنسنٹریٹ کروانا، اپنا ایٹیچیوڈ جو ہے وہ کتابوں کی طرف رکھنا۔ جس کسی بھی کورس میں آپ لوگ ہو، کنسنٹریٹ آن دیٹ، show the positive attitude towards your books to qualify any exam۔ لیکن بہت سارے بچے ایسے ہیں، بہت سارے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو کم محنت کرتے ہیں، جب رزلٹ کا سمے آتا ہے وہ پھر بیزار ہوتے ہیں اپنے آپ سے، کاش میں نے محنت کی ہوتی۔ لیکن اگر ایک کاش ورڈ اس نے پہلے سوچا ہوتا ایگزام سے، تو وہ جو آج اس میں سیڈنس نہیں ہوتی، اس میں کوئی مایوسی نہیں ہوتی۔ لیکن اگر اس کاش ایک ورڈ کی طرف اس نے ایگزام سے پہلے سوچا ہوتا، کاش اس نے سوچا ہوتا کہ میرے ماں باپ نے اپنے راتوں کی نیندیں، اپنا خون پسینہ، ان کے ہاتھ دیکھے اپنے ماں باپ کے، ان پہ کتنے چھالے پڑے ہیں، وہ چھالے انہوں نے اپنے آپ کے لیے نہیں، وہ ان کے اپنے آپ کے لیے وہ چھالے نہیں پڑے ہیں، وہ آپ کے لیے پڑے ہیں، تاکہ وہ آپ کو ہر کوئی چیز جو ہے آپ کو میسر کر سکے۔ آپ کو فی اگر آپ لوگ ان سے مانگتے ہو، وہ کہتے ہیں لو بچہ یہ فیس لو، وہ کھانا کم کھاتے ہیں لیکن آپ کو گاڑی کا کرایہ دیتے ہیں، وہ رات کو کم سوتے ہیں لیکن آپ کو سونے میں سلانے میں مدد کرتے ہیں، آپ کو اچھا خاصا بستر دے دیتے ہیں۔ اگر آپ ہاسٹلیئر ہو، آپ کے فی کا انتظام کرتے ہیں، وہاں پہ آپ کی گرمی کا انتظام کرتے ہیں، وہاں پہ سردیاں اگر ہے تو ایک فین کا، ایک کولر کا استعمال کرتے ہیں، لیکن خود ایک غریب کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ مقصد ایک ہوتا ہے کہ میرا بچہ جو ہے وہ محنت کرے اور وہ کسی ایسی جگہ پہنچے جہاں پہ اس کی تعریفیں ہو، جہاں پہ وہ سماج کے کام آئے۔ اب آپ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ اس چیز کو نظر میں رکھے کہ میرے ماں باپ نے کتنی محنت کی ہے۔ میں ماں باپ سے 1 روپے مانگتا تھا، میرے ماں باپ مجھے 10 روپے دے دیتے تھے۔ کیا ہمیں یہ نظر میں نہیں رکھنا ہے کہ ہم لوگوں کے ماں باپ نے کتنی محنت کی ہوتی ہے آپ لوگوں کو پڑھانے میں؟ لیکن اگر یہ اسٹوڈنٹ یہ بات دماغ میں نہ رکھے کہ میرے ماں باپ نے کتنی محنت مجھ پہ کی ہے، تو آپ لوگ کیا بتاؤ گے اس کے بارے میں؟ ہمیشہ ایک پروورب یاد رکھے، رب زدنی علما، یعنی اے خدا مجھے علم جو ہے علم سے سرفراز کر، مجھے علم اتنا عطا کر کہ میں لوگوں کے کام آ سکوں۔ لیکن اگر آپ لوگ اس علم کو حاصل کرنے کے لیے محنت نہیں کرو گے تو آپ لوگوں کو کچھ نہیں ملے گا۔ ڈسٹریکشنز آپ کے آس پاس ہے، آپ کے پاس موبائل فون ہے، آپ کے پاس لیپ ٹاپ ہے، آپ کے پاس ٹی وی ہے، آپ کے پاس دوست ہے، تو ان سے فی الحال آپ لوگ کنارہ کشی کر لے، جب تک آپ لوگ کامیاب انسان نہ بن سکو، جب تک آپ لوگ ایک اسٹرانگ اسٹوڈنٹ نہ بن سکو، جب آپ میں کامیابی آ جائے گی، آپ میں اسٹرانگنیس آ جائے گی، تب جا کے یہ موبائل فون کیا چیز ہے، یہ لیپ ٹاپ کیا چیز ہے، یہ ٹی وی کیا چیز ہے، کچھ بھی آپ لوگ حاصل کر سکتے ہو۔ فی الحال ان ڈسٹریکشن سے اپنے آپ کو بچائے۔ جب آپ لوگ ان ڈسٹریکشن سے اپنے آپ کو بچاؤ گے تو آپ کو کوئی بھی چیز جو ہے وہ حاصل ہو سکتی ہے۔ محنت کرے تاکہ آپ کو ہر کوئی چیز جو ہے وہ حاصل ہو سکے۔ اپنے اندر ایک چنگاری
چنگاری کامیابی کی، چنگاری کی محنت کی اپنے اندر جو ہے جلا کے رکھے. جلا کے جب آپ لوگ رکھو گے تو آپ کو کوئی بھی چیز جو ہے وہ مل سکتی ہے. کوئی بھی دنیا کی چیز آپ کو ہرا نہیں سکتی ہے. آپ کو دنیا میں کسی بھی جگہ اگر بھیجا جائے تو کامیابی جو ہے وہ کامیابی جو ہے وہ آپ کے قدم چومے گی، قدم چومے گی، قدم چومے گی انشاءاللہ.